क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार देखिए 109 के लिंक रोड पे जारी है सर। पाकिस्तान की तारीख में होने वाली बैंक वारदातों में से फौरन 109 पे गाड़ी एक ताजा तरीन नाकाबिले यकीन वारदात का अहवाल। आपको एक बताना था, बड़ा सैड इंसिडेंट है सर। वो सारा कैश जो था वो एक ही बंदे को एक्सपोर्ट किया हुआ था, जिसमें लूटी जाने वाली रकम है 4 करोड़ 96 लाख रुपए। अगर आप हमें इत्तला देंगे तो हम फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड करेंगे। फैसलाबाद के इलाके में सरजद होने वाले इस वकूए का मुकम्मल अहवाल जानिए। ये जो सिक्योरिटी वैन का हादसा हुआ वो ये हुआ कि एक वैन जिसमें एक ड्राइवर और 3 सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं, जिसकी जिम्मेदारी ये होती है कि जब वो बैंक में कलेक्शन के लिए जाते हैं या ड्रॉप करने जाते हैं तो एक सिक्योरिटी गार्ड वैन के साथ खड़ा रहता है, जबकि 2 ड्रॉप एंड पिक का काम करते हैं। इस वारदात में ये हुआ कि तीनों सिक्योरिटी गार्ड अंदर चले गए और गाड़ी बमाए ड्राइवर उन्होंने छोड़ दी। तीसरा सिक्योरिटी गार्ड बैंक में क्यों गया जबकि ऑलरेडी 2 गार्ड अंदर मौजूद थे? तफ्तीश इस बात की भी जारी है कि कहीं इस ड्राइवर के साथ कोई और शामिल हाल था या नहीं था। बहरहाल हर चीज क्रिस्टल होके आ जाएगी। और सर जैसे तकी ने कहा कि 2 गार्ड को अंदर होना चाहिए और 1 को गाड़ी के साथ होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तीनों एक साथ चले गए। ये ऐसा लगता है कि ये सब गार्ड ने मिलकर एक प्लान किया हुआ है। और फिर दूध का दूध पानी का पानी नजर आता है। नाजरीन, आज की जो केस फाइल हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो हमें मौसूल हुई है फैसलाबाद की तहसील जड़ांवाला से। गुज़िश्ता ही दिनों एक ऐसा वाकया, एक ऐसी वारदात, एक ऐसी दास्तान सरजद हुई कि जिसे देखकर और सुनकर हर एक हैरान और परेशान रह गया कि दिन दिहाड़े एक कैश वैन का ड्राइवर करोड़ों रुपए अपने हमराह लेकर उस वैन को दौड़ाता हुआ मंजर से गायब हो गया। जुर्म की ये दास्तान कब, कहां, कैसे, किस तरह वक़्फ़-पज़ीर हुई और इसके बाद कानून के एहलकार किस मोड़ पर पहुंचे और उस जराए पेशा नासिर का क्या हुआ कि जिन्होंने या जिसने इस वैन को किडनैप किया। शुरू करते हैं आज के जुर्म की दास्तान। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में गुज़िश्ता बरसह बरस से हम हमेशा यही कोशिश करते चले आए हैं कि जराइम पेश अनासर का किसी भी तौर कला कमा हो। भर में सदा कानून की बालादस्ती कायम रहे। और इसी नाते जराइम पेशा नासिर अपने अंजाम कार तक पहुंचते चले जाएं। इसी तनाजुर में हम अक्सर मुल्क के कोने कोने में सरजद होने वाली मुजरिमाना कार्रवाइयां पाकिस्तान के हुक्काम बाला और अवाम तक पहुंचाते रहते हैं ताकि एक जानिब तो खुदा न खास्ता होने वाले किसी भी खतरात से अवाम को महफूज रखा जाए और दूसरी जानिब अदालतों की फहरिस्तों में भी ये वाकयात महफूज रहें। ऐसे ही मामलात को मद्देनजर रखते हुए आज हम आपको बता रहे हैं कि गुज़िश्ता ही दिनों मंजर पर उभरने वाली एक ऐसी वारदात कि जिसमें मुल्क के मालियाती इदारे के तकरीबन 4.25 करोड़ रुपए लूट लिए गए। और इसके बाद क्या हुआ, ये मुकम्मल अहवाल इस एपिसोड में मुलाहिजा कीजिए। 9 सितंबर 2022 सदर जड़ांवाला पुलिस स्टेशन की हुदूद जिला फैसलाबाद। FIR नंबर 828/2022 E-टैग 3655 ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म ज़ेर दफा 408 के तहत कानूनी कार्रवाइयां अमल में लाई गईं। यह है फैसलाबाद की तहसील जड़ांवाला। यहां के रोजमर्रा मामूलात जिंदगी में कोई तगय्युर न था। मुल्की मालियाती इदारे की जानिब से अपने बैंक की मुख्तलिफ ब्रांचों में रकम की तरसील पर मामूर कैश वैन रोजाना की तरह आज भी रकम पहुंचाने की खातिर आप पहुंची। नाजरीन, याद रहे कि मुल्क भर में ये कैश वैन्स
बे इंतहा हिफाजती इक़दामात के तहत चलाई जाती हैं और इन्हीं मराहिल में आज की मतलूबा रकम का एक अदद थैला बैंक की जड़ावाला ब्रांच में देने की खातिर निकाला गया। सिक्योरिटी एसओपीज के ऐन मुताबिक एक शख्स असलहा थामे इसी तरह खड़ा रहता है, मगर नहीं मालूम क्या हुआ कि ये आखिरी गार्ड भी बैंक की जानिब बढ़ गया। यहां मौजूद कैश वैन के ड्राइवर ने बिना अपने हमराही गार्ड्स के इस वैन को किसी अनजानी मंजिल की जानिब दौड़ाना शुरू कर दिया। इस तरफ बैंक में गए हुए सिक्योरिटी गार्ड ने बाहर आकर जैसे ही कैश वैन को न पाया हैरान रह गया। लोगों से दरियाफ्त करने लगा कि गाड़ी कहां गई। किसी ने बताया कि वो इस जानिब ले गया है। किधर गया यार? मैं टायर पंचर होगा, टूटी लीक होगी। मैं नाज़रीन, अब यहाँ एक हलचल बर्पा होने लगी। बैग को अंदर रखे यार, तूने अंदर क्या लेने गया था? जाना से बाद में चले ना, हम जब आ जाते थे यार। क्या जरूरत है, अभी परेशानी होगी यार। 4-5 साल हो गए यार, ऐसी मदद करने देखा आपको ऐसा नहीं। और इस जाने अस्सलाम वालेकुम सर, जब्बार साहब कह रहे हैं कि इस तरफ फैसलाबाद की तरफ गई है वापस गाड़ी। इसके बाद बैंक के सिक्योरिटी हेड को अचानक कैश वैन के चले जाने से आगाह किया जाने लगा। 109 रोड है सर। ठीक है सर, 109 रोड है लोकेशन में। कैश वैन ड्राइवर खेतों खलियानों से मुल्हिक एक राह गुजर पर रमा दवा था। बिल्कुल यूं ही कैश वैन मुस्तकिल अपनी किसी मंजिल की जानिब दौड़ रही थी। क्या गरीब बंदे हैं, साढ़े लाख की बने हैं। गाड़ी लेके ड्राइवर हम 2 बंदे आके टैंक नहीं गए। क्या इशू क्या हुआ सर? हम 2 बंदे गाड़ी टैंक नहीं गए सर। क्या देने गए हम 2 बंदे अंदर, तो वो ड्राइवर जो नाम गाड़ी लेके भाग गया सर। चौथा बंदा सर। मिलने वाली इत्तलात के दोष पर इलाका पुलिस पार्टी भी इसी मकामी बैंक की ब्रांच तक आ पहुंची। यहां पेश आने वाले नाकाबिले यकीन वाक़े को गोश गुजार किया जाने लगा। सर, अभी 150 की इत्तला मिली है कि मस्टैंग कंपनी की एक सिक्योरिटी गाड़ी है जो बैंक से करोड़ों रुपया लेकर ड्राइवर फरार हुआ है अहमदाबाद से। तो अभी वो सर फैसलाबाद की तरफ मूवान है गाड़ी, तो प्लीज इसका उसमें ट्रैकर वगैरह भी। नाजरीन, तमाम तर मिलने वाली इत्तलात को सबसे पहले हुक्काम बाला तक पहुंचाया जाने लगा। तो इंशाल्लाह इसको ट्रेस करते हैं। ट्रैकर भी लगा हुआ, क्योंकि ट्रैकर है तो उससे हमें हेल्प मिल जाएगी, तो उसकी एग्जैक्ट लोकेशन पे इंशाल्लाह हम कामयाबी होगी। आप ऐसा करें, आप अभी फौरन एसएचओ पुलियावाला की सरबराही में गहरी पार्टी तशकील दें सर, और उसको फौरन मौके की तरफ भिजवाएं सर। कंट्रोल सारे जड़ा है ये इमीडिएटली खालिद साहब जड़ा वाला को मैसेज है कि फौरी ये फैसलाबाद रोड 109 रोड है। मिलने वाली इस खबर के नाते करोड़ों रुपए लेकर कैश वैन ड्राइवर फरार हो गया। कानून के एहलकारों में यह बात जंगल के आग की तरह फैलना शुरू हो गई। जितने लीक रोड से निकलते हैं, आप इन तमाम लीक रोड पे 3-4 टीमें आप बना लें, और आप खुद भी, और खास तौर पे जो अवागत के नजदीक रोड बनता है ना, लिंक रोड है 109 की तरफ जाता है,
وہ کچھ تھوڑا ایریا مشکوک ٹائپ ہے، اس جانب آپ خود روانہ ہو جائے، باقی جو روڈز ہیں اس جانب آپ دوسری ٹیم آپ روانہ کریں. سر یہ موبائل نمبر ملا ہے سر ڈرائیور کا، اس پہ سر ہیلپ کریں ہماری سر. تو ڈرائیور کی لوکیشن لیں سر، نمبر ہے 0300. فوراً ہی چند اہم ترین معلومات کو یکجا کیا گیا اور اس کے بعد جدید ٹیکنالوجی کے ناطے اس وین اور وین ڈرائیور کی تلاش شروع ہو گئی. اسی درمیان یہاں موجود ایس پی ارتضیٰ کمیل نے فوری طور پر اپنے جی السلام علیکم ایس ایس پی انویسٹیگیشنز رائے اجمل سے رابطہ قائم کیا. کیا کہہ رہے ہو؟ 5 کروڑ کون لے کون گیا ہے؟ نہ کرے یار، ڈرائیور لے کے چلا گیا. اچھا، اور کوئی گاڑی نمبر ہے ہمارے پاس؟ ٹھیک ہے، تو ٹھیک ہو گیا ایسا، ٹھیک ہے میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. یہ سیکورٹی سپروائزر چیک کریں ٹریکر کا کوڈ اور ٹریکر کو چیک کروائیں، گاڑی کا ٹریکر کی کیا لوکیشن آ رہی ہے. ہیلو جی وعلیکم السلام. اچھا، جو جس نمبر سے وہ رابطے میں کائنڈلی مجھے اس کی ڈیٹیلز بھیج سکتے ہیں؟ سر یہ تو 109 چک نہیں آ رہا، یہ جا رہی ہے سر، یہ جا رہی ہے گاڑی، یہ تو 109 کے لنک روڈ پہ جا رہی ہے سر. فوراً 109 پہ گاڑی، فوراً میں سر وہ ادھر پہنچا ہوا ہے کھڑے والا، فوراً 109 پہ ناکہ بندی کرنا، فوراً 109. اپنا ایس پی صاحب کھڑے والا، یہ 109 کی جانب گاڑی جا رہی ہے اور لوکیشن اس کی آ رہی ہے، پن پوائنٹ لوکیشن آ رہی ہے، فوری پہنچے 109 چک کی جانب فوراً روانہ ہو جائیں. گاڑی ہے سیکورٹی وائٹ کلر کی، اس کے اوپر مونوگراف بنا ہوا ہے. اور ناظرین اسی طرح انویسٹیگیشنز اور تلاش کے سلسلے اپنے آغاز میں آ گئے. کہ آگے نہ نکلے. ایک چیز آپ اپنی ٹیم کو کہیں کہ لیڈ کو اپنے ساتھ رکھیں اور کنٹرول یہ ساتھ کسی صورت بھی ڈرائیور یا کوئی بھی ایسا بندہ جو اس میں بھاگنا نہیں چاہیے. گاڑی کسی طریقے سے بھی ناکہ نہیں بریک کرے گی، اس کو راؤنڈ اپ کروائیں. 4 چوکی مکوانا آپ کے ایس پی صاحب اسی روڈ پہ ہے، آپ نے اپنے پوزیشن سیف رکھتے ہوئے اس گاڑی کو روکنا ہے آپ نے، اور اپنے ساتھ جو جوان ہیں ان کو بریف کر دیں اچھی طرح. علاقے میں قانون کے یہ ذمہ داران ہر جانب سے کیش وین کی تلاش میں محو ہو گئے. دیکھنے والے سننے والوں کو یہ گزارش ہوگی کہ جب بھی کوئی ایسی انسیڈنٹ ہو تو جو فرسٹ جو 1-8 گھنٹہ ہوتا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اگر آپ ہمیں اطلاع دیں گے تو ہم فوری طور پہ رسپونڈ کریں گے اور انشاءاللہ تعالی چیزیں جو ہیں وہ ٹریس بھی ہوں گی اور ریکور بھی ہوں گی. اور دوسری جانب کیش وین ڈرائیور اس گاڑی کو کھیتوں کھلیانوں کے کنارے لا کر رک گیا، شاید اپنے اگلے منصوبے پر کاربند ہونے کی خاطر. ناظرین یاد رہے ایک محتاط اندازے کے مطابق کروڑوں روپے اس کیش وین میں موجود ہیں. یہ کیا ہوا، یہ گاڑی کیوں رکی ہوئی ہے؟ اچھا ہاں مجھے میں مانیٹر کر رہا ہوں، گاڑی کی موومنٹ آگے نہیں ہو رہی. اور اس کے بعد سب کچھ یوں ہی شروع ہو گیا. اس وین سے اسی طرح رقم بھرے تھیلے نکالے جانے لگے. اور یوں ہی یہ وین ڈرائیور یقیناً اپنے اگلے مرحلے کو عملی جامہ پہنانے لگا. ناظرین اس پورے وقوعے کی بابت ایس ایس پی انویسٹیگیشنز رائے اجمل نے فوری طور پر سی پی او فیصل آباد عمر سعید سے رابطہ قائم کیا. اچھا سر، وہ آپ کو ایک بتانا تھا، بڑا سیڈ انسیڈنٹ ہے سر. جی سر، ایک بینک کی گاڑی ہے سر، وہ صدر جڑاں والا میں ڈرائیور جو ہے وہ لے کے چلا گیا ہے اور اس میں 5 کروڑ کیش. 5 کروڑ کی واردات ہوئی ہے؟ جی سر 5 کروڑ سر، میں نے کنفرم کیا.
अच्छा भी हुई है। और वो कितनी दूर है? आपने कितनी टीमें बजाई हैं? जी सर, मैंने ऑलरेडी सर एसपी जड़ावाला को भी बता दिया है और सीडीयू वालों को भी बता दिया है। टीमें हमारी ऑन ग्राउंड रवाना है सर, और मैं खुद भी यहाँ मॉनिटर कर रहा हूँ सर। राइट सर, राइट। चलो तारे जड़ावाला। इसी दरमियान वैन की लोकेशन मिलने के साथ साथ वैन की तलाश में पुलिस पार्टी यहां तक आ पहुंची। गाड़ी में हथियार फेंको, बाहर आ जाओ। और साथ ही छानबीन का यह सिलसिला शुरू हो गया। सर गाड़ी मिल गई है, हम यहाँ पे खड़े हैं, ये करीबी है, नहर के किनारे पे गाड़ी खड़ी। यहाँ इस कैश वैन के मौजूदगी की इत्तला कानून का एहलकार फौरी तौर पर अपने मुताल्लिका एसपी तक पहुंचाने लगा। गाड़ी खाली कैसे खड़ी है यार? आप उसकी बिल्कुल टेल पे थे। देखिए सर, भाग गया है बंदा, गाड़ी मिल गई है सर। नहीं तो गया कहाँ पे, बंदा कहाँ पे गया? आप चेक तो करें। आप एरिया को ऐसा करें, बिल्कुल कॉर्डन करें, एंट्री एग्जिट्स को सील करें। सर हमने नाकाबंदी पहले ही करवा दी है, फिंगरप्रिंट टीम को भी बुलवा दिया है सर। हर जानिब इन एहलकारों को दौड़ाया जाने लगा ताकि कहीं से कोई सुराग मिल पाए। खेतों के दरमियान भागते दौड़ते एहलकारों ने मुस्तकिल इसी बात का इजहार करना शुरू कर दिया कि यहां कोई मौजूद नहीं है। ये कैसे हो सकता है कि वैन में कोई बंदा भी नहीं है और पैसे भी नहीं है? हाउ इज इट पॉसिबल? उसको कॉर्डन ऑफ करें, आपको उसको ओपन ही नहीं करनी थी, वो फोरेंसिक वालों से आपने करवानी थी। फोरेंसिक टीमें पहुंची हुई है, उनको यूज करें। अच्छा, जिस तरह मैंने आपको पहले कहा था, उसका मोबाइल टेक्नोलॉजी पे काम करें। उनका सीडीआर लिया आपने, उसका फौरी तौर पर ले। ठीक है, नहीं कोई परेशान होने वाली बात नहीं है, बंदा निकल जाएगा। मैं समझ गया हूँ, पैसे लेके निकलेंगे, बट आई थिंक अगर आपने उसका सीडीआर वगैरह ले लिए तो उसको मैनेज कर देंगे हम। चलो ठीक है, ताकि हाँ नाजरीन, यहां पर सिर्फ एक पानी की ठंडी बोतल जरूर मिली। फौरन ये देखें इस चीज को, और ये ड्रोन को उड़ाएं जरा, ड्रोन को उड़ाएं, देखें ऊपर ये क्या है यहाँ पे। ड्रोन के जरिए भी तलाश और मुस्तहकम की जाने लगी। शायद कहीं से कोई रास्ता मयसर आ जाए, लेकिन नाज़रीन सब कुछ बेसूद साबित हुआ। न ड्राइवर और न ही रकम के थैले कहीं दिखाई दिए। अब एक बार फिर इन एहलकारों के सामने खामोशी ही खामोशी, सन्नाटा ही सन्नाटा था। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। 109 के लिंक रोड पे जा रही है सर। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में आज आप अहवाल जान रहे हैं। फौरन 109 पे गाड़ी। फैसलाबाद के इलाके तहसील जड़ावाला के एक मकामी बैंक के बाहर से रकम पहुंचाने वाली कैश वैन ड्राइवर जब करोड़ों रुपए से भरे थैले समेत वैन लेकर फरार हो गया। आपको एक बताना था, बड़ा सैड इंसिडेंट है सर। वो सारा कैश जो था वो एक ही बंदे को। नाजरीन, इसके बाद का अहवाल क्या हुआ, हम आपको मुकम्मल तौर पर ये दास्तान सुना रहे हैं, दिखा रहे हैं। इन खेतों तक पहुंचने के बाद ड्राइवर और रकम का कहीं कोई सुराग न मिल पाया। यूं लग रहा था कि इन एहलकारों के लिए तमाम राहें एक बार फिर बंद हो गईं। तलाश और जस्तजू के बावजूद नाकामी हर एक के दामनगीर हो गई। मुझे वो बंदा हर हालत में चाहिए, लेकिन गाड़ी से कहां भाग गया। ऑपरेशन कंडक्ट करें इस वक्त पूरे गांव के अंदर, और मुझे फौरन आप बताएं कि वो बंदा कहां गया। आज की जदीद टेक्नोलॉजी के नाते ये
کسی نہ کسی منزل پر ضرور پہنچنا چاہتے ہیں. اسی ناطے مختلف راہوں کی چھان بین مستقل جاری تھی. ناظرین، اس جانب تو سب کچھ یہ جاری تھا اور ہم اب آپ کو دوسری جانب کا احوال دکھاتے ہیں. کھیتوں کھلیانوں کو عبور کرتے ہوئے یہ سیکیورٹی یونیفارم میں ملبوس کیش وین ڈرائیور گاؤں کے کسی اندرونی سڑک پر نمودار ہوا. بہت ہی چین و سکون کے ساتھ اس شخص نے رکشہ روکنے کی خاطر اپنے ہاتھ سے اشارہ کیا. اس جانب رکشہ ڈرائیور سے اس نے یہ مدعا بیان کیا کہ بہت اہم کاغذات ہیں ہمارے دفتر کے، یہ مجھے اپنی منزل تک پہنچانے ہیں. کیونکہ پچھلی طرف دفتر کی گاڑی خراب ہو گئی ہے اور آج ابھی اسی وقت یہ سامان مجھے پہنچانا ہے. تمام تر معاملات طے کرنے کے بعد ناظرین بلا خوف و خطر یہ رکشے میں ان تھیلوں کو رکھنے لگا. ایک دکان کے سامنے روک لیا گیا اور بہت ہی اطمینان کے ساتھ سامان اتارنے لگا یہ کیش وین ڈرائیور. ناظرین، ان تمام لوٹے ہوئے تھیلوں سمیت اس دکان میں بیٹھا یہ ڈرائیور اپنے دوست سے کہنے لگا، میں نے تجھ سے نہیں کہا تھا کہ میں ایک دن اتنا بڑا کام کروں گا کہ تو حیران رہ جائے گا، اور دیکھ میرے پاس کروڑوں روپے ہیں موجود ان تھیلوں میں، اور اب یہ میری ملکیت ہے. ناظرین یاد رکھیے، اس کائنات کی ہر ملکیت اللہ کی ملکیت ہے اور انسان کو اس کا غرور اور تکبر برباد کر دیتا ہے. اس کا دوست بڑی حیرانی سے اس کی باتیں سن رہا تھا. شاید اسے یقین ہی نہ تھا کہ جو یہ کہہ رہا ہے وہ ہو چکا. اور پھر چھری اٹھا کر اس بیگ کی سیل کاٹنے لگا. تھیلا کھولنے کے بعد جب اس نے اس تھیلے میں جھانکا تو سوائے نوٹوں کی گڈیوں کے اور کچھ نہ تھا. فوراً ہی باہر کی جانب ادھر ادھر دیکھتے ہوئے اپنے دوست ڈرائیور سے کہنے لگا، تم یہ سامان یہاں رکھ کر کہیں جا کر چھپ جاؤ، ایسا نہ ہو کہ پولیس یہاں آ پہنچے. پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، تمہیں غریب آدمی ہے، میں بھی غریب آدمی، ٹھیک ہے. لیکن ایسا لگتا تھا کہ اس وین ڈرائیور کو کوئی خوف اور ڈر تھا ہی نہیں. اسی درمیان تھیلے میں سے کرنسی نوٹوں کی ایک گٹی نکال کر اسے دیتے ہوئے اس نے کہا، فی الحال یہ تم اپنے پاس رکھ لو، بعد میں تمہیں اور بہت دوں گا. پھر یہاں رکھے ہوئے لوہے کے اس صندوق پر جیسے ہی اس کی نگاہ پڑی، یہ سوچنے لگا کہ ایک ایسا صندوق لا کر اگر میں تمام رقم اس میں ڈال دوں تو کسی کو گمان بھی نہیں ہو پائے گا کہ میں اتنی رقم لے کر سفر کر رہا ہوں، کیونکہ مجھے آخر کار دوسرے شہر تو جانا ہی ہے. اس سوچ کو پورا کرنے کی خاطر تمام تھیلے یہیں چھوڑ کر پھر کسی سواری کی تلاش میں یہ باہر آ گیا. اس جانب قانون کے اہلکار ملزم کے منظر سے غائب ہو جانے پر اور زیادہ تجسس کا شکار ہو گئے. جی السلام علیکم سر. جی سی پی صاحب. اچھا جی سر، آئی ایم شیور ایسی میں آپ سے اس لیے بات کر رہا ہوں. آج کی تمام تر ٹیکنالوجی کے ناطے مستقل اس ڈرائیور کو تلاش کیا جاتا رہا. کیا لوکیشن کیا آ رہی ہوگی؟ 109 میں آ رہے ہیں، اسی گاؤں کے اندر آ رہی ہے. اچھا، اسی گاؤں میں آ رہے ہیں. ویری گڈ ویری گڈ ویری گڈ ویری گڈ. اور آخر کار اس شخص کی موجودگی ایک جگہ ظاہر ہونے لگی.
قانون کے اہلکار کس منزل تک جا پہنچے، ہم یہ سب کچھ آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ کو دکھانا چاہتے ہیں۔ اس لمحے ہم ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں۔ جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے۔ Criminals most wanted. Criminals most wanted. اسی درمیان ایک جانب رکشے میں وہی وین ڈرائیور لوہے کا صندوق لیے نمودار ہوا، بنا کسی خوف و وحشت، چین و سکون کے ساتھ دکان میں اسے لے جا کر رکھ دیا۔ اور اس جستجو میں لگ گیا کہ تمام تھیلوں میں موجود رقم اس بکس میں رکھ دی جائے۔ وقت اسی طرح گزرتا چلا گیا۔ ان دونوں کے درمیان یہی گفتگو جاری تھی کہ رات ہونے کے ساتھ ساتھ میں یہاں سے روانہ ہو جاؤں گا۔ اسی درمیان ایک شخص کچھ خریداری کی خاطر اسی جانب آتا دکھائی دیا۔ دکاندار کو آواز دیتے ہوئے اس کی نگاہیں اندر موجود شخص پہ مرکوز ہو گئیں اور اسی کشمکش میں وہ روانہ ہو گیا۔ پولیس حکام اس جانب اپنی سرچ کاروائی مکمل کر رہے تھے اور اسی درمیان آنے والے نیٹ ورک نمائندے کی کال نے انہیں ایک اور استحکام بخش دیا، اور اس کے بعد ان راہوں کا تعین ہو گیا کہ کس جانب جا کر انہیں آج کی اس کاروائی کو عملی جامہ پہنانا ہے۔ اور پھر اچانک ہی ایک جانب سے قانون کے اہلکاروں کی آمد شروع ہو گئی۔ مصدقہ اس دکان کو چاروں جانب سے گھیرا جانے لگا کہ جس کے بابت ان کے پاس نشاندہی ہوئی ہے۔ قانون کے اہلکاروں کی تمام تر کوششیں آخر کار رنگ لے آئیں۔ پتہ چلا کہ آج کا کرمنل موسٹ وانٹڈ ان کے سامنے ہی موجود ہے۔ اس کے ہمراہی کے ساتھ ساتھ تمام تر مال و اسباب سمیت ان دونوں افراد کو قانون کی تحویل میں لیا جانے لگا۔ اس پورے وقوعے میں سب سے اہم ترین اور خوش آئند بات یہ رہی کہ ملزم کے روپوش ہو جانے کی تمام تر کوششوں کے باوجود ایک ہی دن کے 6 گھنٹوں میں لوٹی گئی رقم سمیت کیش وین ڈرائیور اور اس کے ساتھی کو گرفتار کر لیا گیا۔ ایک بہت سینسیشنل واردات تھانہ صدر جڑاوالا میں ریسنٹلی ہوئی، جس میں 4 کروڑ 96 لاکھ روپے جو ایک کیش وین لے جا رہی تھی ایک بینک میں، وہ لوٹ لیے گئے۔ جو سی پی او فیصل آباد ہے، انہوں نے بہت اچھے طریقے سے سائنٹیفک بنیادوں پہ اس کو ٹریس کرنے کی کوشش کی، ایک اسپیشل ٹیم بنائی گئی اور بہت ریکارڈ عرصے میں ایک دن کے اندر اندر وہ تمام کیش جو ہے وہ ریکور کیا گیا۔ اکیوز جو ہیں عبدالعزیز اور اس کے ساتھ اس کا ساتھی حنیف، دونوں کو گرفتار کیا گیا۔ یقیناً بہت بڑی کامیابی ہے سر، بہت بڑی کامیابی ہے سر۔ لائن بھی رکھیں جی، دھیان سے لے کے اس کے بعد ناظرین اس صندوق کو کھولا جانے لگا جس میں 6 گھنٹے پیشتر لوٹی گئی رقم موجود ہے۔ ناظرین، یہ ہے وہ کرنسی نوٹ کہ جس کی خاطر لوگ اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں، اور کیش وین ڈرائیور نے بھی بالکل ایسا ہی کیا۔ یاد رہے کہ ایف آئی آر کے ناطے یہ رقم لکھوائی گئی تھی 4 کروڑ 96 لاکھ روپے، جس کی ابتدائی تفتیش میں معلوم ہوا کہ 4 کروڑ 96 لاکھ وین میں موجود ضرور تھے، جس میں سے 28 لاکھ روپے جڑاوالا کے مقامی بینک کی برانچ میں اتار دیے گئے۔ یوں یہ موجودہ رقم جو برآمد ہوئی وہ ہے 4 کروڑ 68 لاکھ روپے۔ یہ بلا شبہ پاکستان کے پولیس ڈپارٹمنٹ اور خاص طور پر فیصل آباد پولیس کا ایک بہترین اور بڑا کارنامہ ہے۔
جس کے لیے وہ قابل ستائش ہیں۔ دوسری بات یہ کہ ملزم کو بھی تحویل میں لے لیا گیا اس کے تمام تر سرقہ کیے گئے مال و اسباب کے ساتھ۔ اور ناظرین اس کے بعد مرحلہ آیا انٹیروگیشنز کا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ عبدالعزیز۔ کتنی عمر ہے؟ 60 سال۔ کیا کرتے ہو؟ ڈرائیوری۔ کب سے پلاننگ ہو رہی تھی اس وقوعے کی؟ جس سر کو تقریباً 3-4 ماہ کے ایسے ہوئے۔ یہ کیش کس طرح تم لے کے گئے، کس جگہ لے کے گئے؟ میں نے ادھر سے جب گاڑی نکالا نا پھر میں ادھر لے کے آیا ہوں، یہ روڈا پنڈ ہے۔ کس چیز پہ لے کے آئے ہو؟ گاڑی میں لے کے آؤں سر۔ جس کے گھر پیسے رکھے تھے جی اس کو کتنا حصہ دیا؟ یہ 2 لاکھ روپیہ دیا۔ اچھا گاڑی تم نے وہاں پہ کیوں چھوڑی؟ گاڑی لے کے کیوں نہیں بھاگے؟ بس سر میں نے بولا یہ کیا تمہیں معلوم تھا گاڑی میں ٹریکر ہے؟ ہاں جی۔ اچھا جو طریقہ تم نے استعمال کیا، طریقہ واردات، اس کا تیرے ذہن میں کس طریقے سے آیا؟ سر جو کراچی میں واردات ہوئی ہے نا یا ادھر بھی ہوئی ہے گجرانوالہ میں، گجرانوالا میں 16 لاکھ کا بھی ہوا، یہ پھر ایک 80 لاکھ کا بھی ہوا ہے۔ تمہیں پکڑا کیوں گیا یہ بتاؤ؟ پکڑا میں سر گیا، میں گاڑی بگایا، پیسہ میں لے کے آیا ہوں۔ کس کا پیسہ تھا وہ؟ پیسہ مستانگ کمپنی کا تھا، بینکوں کا تھا۔ تمہاری شکل پہ، تمہارے چہرے پہ کسی قسم کی کوئی شرمندگی کوئی؟ ہاں کیا نام ہے تیرا؟ محمد حنیف سر۔ ہاں یہ کب سے تمہیں اس نے بتایا تھا کہ اس طریقے سے میں نے وقوع کرنا ہے اور تیرے پاس آنا ہے؟ سر 5000 روپے میں نے اسے لینا تھا سر، تو دوپہر کو اس کا فون آیا سر، کہنا میں نے آپ کو پیسے دینے ہیں۔ اس نے تمہیں بتایا تھا میں پیسے لے کے تمہارے پاس آؤں گا؟ یہ نہیں بتایا تھا سر اس نے۔ سیلیں کس نے کاٹی تھی؟ وہ جو جس پیسوں والی جو گولی تھی اس کی؟ تمہیں یہ سب کرنے کا، اس کو جگہ دینے کا، اس کا سامان رکھنے کا کیا معاوضہ ملا؟ سر اس نے مجھے 2 لاکھ روپے دیے تھے۔ اچھا پیسے اس نے تو آج واردات کرنے کے بعد تمہارے پاس رکھوائے، آگے کا کیا پروگرام تھا اس کا پیسوں کو شفٹ کرنے کا؟ سر یہ نہیں مجھے پتا سر۔ تمہیں پتا کتنی سزا ہوگی تمہیں اس میں؟ سر یہ تو مجھے پتا نہیں سر کتنی سزا ہوگی سر۔ اپنے ملک کا خزانہ لوٹتے ہوئے اور ایسے لوگوں کی مدد کرتے ہوئے جو ملک کو لوٹ رہے ہیں، ذرا شرم نہیں آئی؟ سر میں شرمندہ ہوں۔ الحمدللہ کہ فیصل آباد پولیس کے اہلکاروں نے وہ کرہائے نمایاں انجام دیا کہ پوری کی پوری رقم جرائم پیشہ عناصر کے ساتھ تحویل میں لے لی گئی۔ ہاں آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.